इख्तलाफ, में इख्तलाफ, नीयत में इख्तलाफ, सुन्नत में इख्तलाफ, फराइज में इख्तलाफ, वाजिबात में इख्तलाफ, सूरह फातिहा में इख्तलाफ, ज़ामीन में इख्तलाफ, रफ़अ यदैन में इख्तलाफ, तबर्रुक में इख्तलाफ, बैठने में इख्तलाफ, खड़े होने में इख्तलाफ, सारे के सारे मुख्तलिफ हैं। लेकिन जब पूछा जाए क्या है, कहते सारे हक पर है। मैं हैरान हुआ, मैं निकल खड़ा हुआ तहकीक के लिए कि तहकीक करनी चाहिए, कौन हक पर है कौन नहीं है। और खुदा की कसम है, मैं ये बात आपसे कह दूं कि जो शख्स न्यूट्रल ज़हन करके साफ जहन रखकर जो तहकीक के लिए निकलता है, मेरा ईमान है कि उसकी मंजिल अहले हदीस पर आकर रुक जाती, वो अहले हदीस बन जाता। अब मैं गया देवबंदी उलमा के पास, अपने खानदान के बड़े बड़े उलमा हैं उनके पास गया, देवबंदी उलमा के पास जाता, इधर से अहले हदीस उलमा के पास आता, उनके दलाइल लेता, इधर आता, इनके दलाइल लेता, उधर जाता। इसी दौरान हमारे एक आलिम दीन है मौलाना शफी उर रहमान फैजी, बहुत बड़े जवाब के आलिम दीन, देवबंदी मकतबा सिकर के बहुत बड़े प्रोफेसर, उनके साथ मेरा मुनाजरा, उनके साथ मेरी गुफ्तगू शुरू हुई। मौलाना देवबंदी आलिम दीन है, मैं भी देवबंदी था, हम बैठकर हदीसें तलाश कर रहे हैं, रफ़अ यदैन की हदीसें ढूंढ रहे हैं, रफ़अ यदैन करने की हदीसें भी ढूंढ रहे हैं, न करने की हदीसें भी ढूंढ रहे हैं। हमने बुखारी उठाई, मुस्लिम उठाई, अबू दाऊद उठाई, नसाई उठाई, तिरमिज़ी उठाई, पूरी सिहा सित्ता उठाई। आप हैरान रहेंगे, पूरी सिहा सित्ता हमने छान मारी, रफ़अ यदैन करने की हदीसें तो मिलती है, ना करने की कोई हदीस नहीं मिलती। हैरान हो गए कि हमें अपना मसलक तो नजर ही नहीं आ रहा। रात को सो गए, कहने लगे भाई सुबह तलाश करेंगे। सुबह में उठा, मैंने देखा मौलाना सुन्नतें पढ़ रहे हैं अपने हुजरे के अंदर और साथ साथ रफ़अ यदैन कर रहे हैं। हनफी आलमदीन रफ़अ यदैन कर रहे हैं, और खुदा की कसम है मैंने कई हनफी उलमा को देखा रफ़अ यदैन करते हो। आपने कभी आज तक अहले हदीस उलमा को बंद कमरे के अंदर ऐसे नहीं देखा होगा कि वो रफ़अ यदैन न करते हैं, क्योंकि इनको पता है रफ़अ यदैन सच है, न करना किसी हदीस से साबित नहीं है। उनको पता है करना सच है, न करना किसी हदीस से साबित नहीं, तब वो अपनी जगह पर कर लेते हैं। एक हनफी आलिम दीन जो मेरे उस्ताद थे, मुझे कहने लगे मैं कभी कभी रफ़अ यदैन करता हूं लेकिन अपने कमरे में करता हूं। मैंने कहा उस्ताद जी बाहर क्यों नहीं करते? कहते हैं लोगों का क्या करें, लोग बड़े परेशान करते हैं। मैंने कहा उस्ताद जी ये बात बतलाएं कि आप सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़ते हैं? कहने लगे ये बात बतलाना किसी को नहीं, मैं कभी कभी सूरह फातिहा भी पढ़ लेता हूं। मैंने कहा हजरत वो कैसे? कहते हैं इस वजह से कि अगर कल अल्लाह ने कह दिया तुम्हारी कोई नमाज कबूल नहीं है, सूरह फातिहा नहीं पढ़ी, मैं कहूंगा अल्लाह ये चंद ही नमाजें कबूल कर ले जो सूरह फातिहा के साथ हुई। खुदा की कसम उनको भी यकीन है इस बात, यकीन है उनको इस बात का कि कायनात के अंदर सबसे सच्चा मसलक अहले हदीस का मसलक है, उनको यकीन है इस बात पर। और मैंने देखा मौलाना रफ़अ यदैन कर रहे, बड़ा हैरान हुआ। मैंने उठते ही सवाल किया, मैंने कहा मौलाना आप रफ़अ यदैन? कहते हैं भाई ऊपर जाकर नमाज पढ़ते हैं, वापस आएंगे फिर बात करेंगे। जाकर ऊपर नमाज पढ़ाई मौलाना ने, मस्जिद के अंदर खड़े हुए वहां पर नमाज पढ़ाई। मैं पहली साहब में खड़ा हूं, मैं देख रहा हूं कि मौलाना हदीस हो गए, अल्लाह खैर करे। अब मैं हदीस नहीं था, मैंने रफ़अ यदैन नहीं शुरू की, मौलाना ने शुरू कर दी है। अब मैंने देखा तो मौलाना ने नमाज पढ़ाई, रफ़अ यदैन नहीं किया, नीचे रफ़अ यदैन के ऊपर नहीं किया। वापस आए नीचे हुजरे में, मैंने फौरन सवाल किया, मैंने कहा मौलाना आपने हुजरे के अंदर रफ़अ यदैन किया है, ऊपर रफ़अ यदैन नहीं किया, इन दोनों में से कौन सी नमाज ठीक है, ऊपर वाली नीचे वाली? कहने लगे दोनों ही नमाजें ठीक है। मैंने कहा यहां से बेड़ा गर्क होता है, यहां से निजाम खराब होता है, जो ये कहते हैं सारे ठीक, सारे ठीक है, ये कैसे हो सकता है? दिन भी ठीक है, रात भी ठीक है, सुबह भी ठीक है, शाम भी ठीक है, अंधा भी ठीक है, बीना भी ठीक है, नाबीना भी ठीक है, लंगड़ा भी ठीक है, टांगों वाला भी ठीक है। ये अजीब मसला, सारे ठीक, सारे कैसे ठीक हो सकते हैं? ठीक वही है जो रब के कुरान के मुताबिक हो, नबी की हदीस के मुताबिक हो, वही सही हो सकता है, कोई और सही हो सकता? मैंने कहा मौलाना ये कैसी बात है, आपने कैसी बात कर? मुझे लगता है कि आप पहले हदीस हो गए। मुझे कहने लगे भांजे कल से यार सच्ची बात यह है कि कल से हम अदम रफ़अ यदैन की हदीसें तलाश कर रहे हैं, पूरी सिहा सित्ता छान मारी, अदम रफ़अ यदैन की कोई हदीस नहीं मिली सही। एक हदीस अब्दुल्लाह इब्न मसूद की मिलती है, वो भी ज़ईफ, एक रिवायत मिलती है वो भी ज़ईफ है,
کہنے لگے مجھے خوف پیدا ہوا کہیں اللہ کل یہ اعلان کر دے کہ جو لوگوں نے رفع دین نہیں کیا ان کی نماز قبول ہی نہیں ہے، لہذا آج کے بعد میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں سنتوں کے اندر رفع دین کروں گا تاکہ اللہ کے سامنے پیش کر سکوں، اللہ یہ قبول فرما دے۔ اور اس کا اثر پتہ کیا ہوا؟ مولانا شفیع الرحمان فیضی جنہوں نے اس وقت رفع دین شروع کیا، اللہ کا فضل دیکھو، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم دیکھو، مولانا خود تو اہل حدیث نہیں ہوئے، ان کی ساری اولاد کو اللہ نے اہل حدیث بنا دیا، ساری اولاد اہل حدیث ہو۔ وہ کہتے ہیں ابو جی یہ کیا کرتے ہیں، کبھی رفع دین کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے، ہم نے ہمیشہ ہی شروع کر دینا، ساری اولاد نے رفع دین کرنا شروع کر دی۔ تحقیق کا ہی دور ہے، کراچی میں چلے گئے، کراچی میں ہمارے بھائی ہیں، بہت بڑے دیوبندی عالم دین ہیں، مولانا ضیاء الدین شاہ، مصدر العلم والادب 1300 صفحات اور مبنی کتاب لکھی، اس کتاب کے اندر اہل حدیث کو انہوں نے رافضی قرار دیا، شیعہ قرار دیا، اہل حدیث کو کہا یہ شیعہ سے بدتر ہے۔ اس کتاب کے اندر مولانا نے لکھا، اس قدر متعصب عالم دین ہے۔ مولانا کے پاس میں چلا گیا، ایک بندہ آیا سوال پوچھتا ہے طلاق ثلاثہ کا، بھی مولانا سیف اللہ صاحب بھی بیان فرما رہے تھے، یہاں پر بڑی دنیا پھنستی ہے طلاق کے مسئلے میں۔ اہل حدیث کا مسلک یہ ہے جو شخص ایک محفل کے اندر 3 طلاقیں دیتا ہے وہ ایک ہی ہوتی ہے۔ کتنی ہوتی ہے؟ ایک ہی ہوتی ہے۔ کیا دلیل ہے اس کی؟ جہاں صحابی فرما رہے ہیں، مسلم شریف کے اندر روایت موجود ہے، عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کان الطلاق علی عہد رسول اللہ، رسول اللہ کے زمانے میں، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں، عمر فاروق کے زمانہ میں 2 سال تک جو شخص 3 طلاقیں دیتا تھا وہ ایک شمار ہوتی تھی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس کہہ رہے ہیں اور اتفاق ہے اس بات پر، اہل حدیث کا یہی مسلک ہے کہ آپ ایک وقت میں ایک طلاق دیں، آپ ایک وقت میں دوسری طلاق دے سکتے، آپ ایک وقت میں ایک دیں، اگر آپ دوسری تیسری چوتھی دیتے ہیں آپ کی ایک تو قبول ہوگی باقی 2 قبول نہیں ہوگی۔ اس طریقے سے مثال سمجھے، جس طرح نماز کا وقت بھی متعین ہے اس کی تعداد بھی متعین ہے۔ ظہر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 4۔ وقت بھی متعین ہے ظہر کا، اس کی تعداد بھی متعین ہے۔ عصر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 4، اس کا وقت بھی متعین ہے، تعداد بھی متعین ہے۔ عصر کی مغرب کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 3، اس کا وقت بھی متعین ہے، تعداد بھی متعین ہے۔ کوئی شخص یہ کہہ دے میں ظہر کو، عصر کو، مغرب کو اکٹھا کر کے پڑھتا ہوں، آپ مجھے یہ بتائیں اس کی یہ نمازیں ہو جائیں گی؟ اس کی ایک ظہر کی نماز تو ہوگی، جس کا وقت بھی تھا، جس کی تعداد بھی تھی، وہ تو قبول ہو جائے گی، باقی 2 نمازیں قبول ہیں۔ اسی طریقے سے جو شخص ایک مرتبہ 3 طلاقیں دیتا ہے اس کی ایک تو قبول ہوگی باقی 2 قبول نہیں ہوں گی۔ جو حدیث رسول اللہ کے اندر اس کی بے شمار مثالیں موجود ہیں، قرآن پاک کے اندر اس کی بے شمار دلائل موجود ہیں، لیکن میں یہاں پر یہ بات چھیڑنے نہیں آیا، میں تو ایک واقعے کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں۔ مولانا کے پاس بیٹھے ہیں، ان کے پاس ایک بندہ ہے جس نے 3 طلاقیں دی تھی۔ مولانا سے کہنے لگا مولانا میں نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دی ہیں، آپ اس مسئلے کا حل بتلائیں۔ اب آپ کو پتا ہونا چاہیے ہمارے ہاں مختلف مذاہب ہیں، دیوبندی ہیں، بریلوی ہیں، اہل حدیث ہے۔ دیوبندیوں کا اہل حدیث کا مذہب تو میں نے آپ کو بتلا دیا۔ دیوبندی حضرات کا یہ مسلک ہے کہ جو ایک محفل کے اندر 3 دے وہ تینوں ہی ہو جاتی ہیں، اب کوئی رجوع کی صورت نہیں ہے۔ بریلوی کہتے ہیں کہ 3 جو یکمش دے اس کے بعد حلالے کے ذریعے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ یہ بریلوی یہ مشورہ دیتے ہیں، ہم نے اس سے پہلے دیوبندیوں کو یہ مشورہ دیتے ہوئے نہیں سنا تھا، ہماری کتابوں میں بھی یہی ہم نے پڑھا اور یہی چیز ہم نے دیکھی بھی۔ مولانا کے پاس وہ بندہ ہے، اس نے کہا حضرت بتلائیں۔ مولانا سے کہا بھی طلاق ہوگی، جاؤ ختم ہو گیا مسئلہ۔ اس نے کہا نہیں حضرت، خدا را میرا گھر برباد ہو گیا ہے، مجھے آپ اس کا حل بتلائیں۔ انہوں نے کہا اچھا اس طرح کرو، جاؤ جا کر حلالہ کروا لو۔ دیوبندی عالم دین حلالے کا مشورہ دے رہا، میں نے روک دیا، میں نے کہا حضرت آپ اس کو حلالہ کا مشورہ دیتے ہیں، یہ حلالہ کروانے جائے؟ میں نے کہا رسول اللہ کی حدیث ہے، حلالہ کرنے والے کروانے والے پر میرے نبی نے لعنت بھیجی ہے۔ میں نے کہا حضرت لعنت ہوتی ہے جو حلالہ کرتا ہے کرواتا ہے، ان پر میرے نبی نے لعنت بھیجی ہے۔ مولانا نے کیا بات کہی، بڑی عجیب بات کہی، حنفی عالم دین نے بڑی عجیب بات کہنے لگے بھائی لعنت تو ہو جائے گی، آپ کی بات ٹھیک ہے لعنت تو ہو جائے گی لیکن بیوی بھی تو حلال ہو جائے گی نا۔ یہ ایک نیا مذہب نکلا بیوی میں سے۔ میں حیران ہو گیا مولانا کی اس بات سے، میں نے کہا یہ دیکھو خود نہیں بدلتے قرآن کو بدل دیتے ہیں۔
خود نہیں بدلتے، قرآن کو بدل دیتے. کیسا فقیحانہ انداز ہے ان کا. یہ ان کی فقہ، یہ ان کے ہیلے ہیں، یہ ان کا طریقہ کار ہے، یہ ان کی حدیث رسول اللہ سے محبت ہے. میں نے کہا حضرت مذاق نہ کریں، آپ اس طرح کریں کہ ان کو اہل حدیث کے پاس بھیجیں، کم از کم ان کا ایمان تو بچ جائے گا نا، ان کی عزت تو بچ جائے گی. میں اہل حدیث نہیں تھا اس ٹائم، لیکن میں نے کہا حضرت ان کے پاس بھیجیں. کہنے لگے اہل حدیث کے پاس نہیں بھیجیں. میں نے کہا جی کیوں؟ آپ بریلویوں کے پاس جانے کے لیے بھیجنے کے لیے تیار ہیں، اہل حدیث کے پاس کیوں نہیں بھیجتے؟ کہنے لگے مفتی ولی حسن ٹونکی صاحب جو مفتی اعظم پاکستان تھے، بہت بڑے عالم دین تھے حنفی، ان کے بارے میں کہنے لگے کہ مولانا کے پاس ہم پڑھ رہے تھے تو مولانا نے ہمیں ایک بات کہی، کوئی میرا شاگرد شیعہ ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، بریلوی ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، کوئی مرزائی ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، اہل حدیث ہو جائے بڑا مجھے افسوس ہوتا. ہم نے پوچھا حضرت وہ کیوں، وہ کیسے؟ کہنے لگے کوئی بریلوی ہو جائے تو وہ کیا کرے گا، زیادہ سے زیادہ حلوہ کھانا شروع کر دے. ان کا مذہبی کھانا کھلانا ہے، کھاؤ پیو مر جاؤ، بات ختم ہو گئی. کوئی جی گیا پھر بھی کھانا، کوئی مر گیا پھر بھی کھانا، اور تو ہے ہی کچھ نہیں اس مذہب کے اندر. اس مذہب کی بنیاد، اس مذہب کی ابتدا انتہا کھانے پر ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. کھانا اس مذہب سے نکال دو، پیچھے کچھ بھی نہیں بھائی. مولانا کہنے لگے کہ یہ بات وہ کھانے کے پیچھے لگ جاتے ہیں. اگر میرا کوئی شاگرد شیعہ بن جائے تو مجھے افسوس اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ شیعہ پیٹنے بٹانے میں لگ جاتا، پیٹنے بٹانے سے فرصت نہیں ملتی. کوئی مرزائی ہو جائے وہ مرزا قادیانی کے ساتھ لگ جاتا ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی. لیکن کوئی اہل حدیث بن جائے وہ ہم دیوبندیوں کے پیچھے لگ جاتا ہے، اس لیے بڑا افسوس ہوتا ہے. اسے ہم سے فرصت نہیں ملتی، ہر وقت وہ ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے. میں نے کہا حضرت خدا اس طرح نہ کریں، آپ اس کو اہل حدیث عالم دین کے پاس بھیجیں. رب کعبہ کی قسم ہے، مسجد کے اندر ایک کمرہ مختص کیا گیا اور تبلیغی جماعت کے ایک شریف آدمی کو لایا گیا، تبلیغی جماعت کے ایک شریف آدمی کو، اور تعارف یہ کروایا گیا یہ تبلیغی جماعت کا بندہ ہے، بہت شریف آدمی ہے، چلہ بھی لگا ہے، دسواں بھی لگا ہے، اس نے سال بھی لگایا ہے، یہ تمہاری بیوی کا حلالہ نکلوائے گا. اب اندازہ لگاؤ تبلیغ جماعت والوں سے کیا کام کروا رہے ہیں. یہ بیچارے شریف سادے لوگ بستر اٹھانے والے ان سے یہ کام کرواتے ہیں. اب اس کو جو ہے مسجد کے اندر کمرہ مختص کیا گیا، مسجد کے اندر حلالہ نکلوایا گیا. اس مسئلے نے مجھے ہلا کر رکھ دیا، ہلا کر رکھ دیا کہ دیکھو یہ کیسے لوگ ہیں جن کا نظریہ اور ہے، عقیدہ اور ہے، مسئلہ اور ہے، بیان اور ہے، کردار اور ہے، ظاہر اور ہے، باطن اور ہے. اپنے مسئلے کے لیے یہ حلال کو حرام کہتے ہیں، حرام کو حلال کہتے ہیں. عجیب ان کا سلسلہ ہے. اس مسئلے نے مجھے پریشان کیا. کراچی ہی کے اندر مفتی ظفر علی خان صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں، میں نے ان کے پاس دورہ تفسیر پڑھا، کئی مرتبہ پڑھا. وہاں پر امین صدر کاروی کے ساتھ میں نے وہاں پر مناظرے بھی پڑھے. وہاں پر مولانا کے سامنے تفسیر پڑھ رہے تھے. مولانا نے ایک عجیب بات کہی جس کا آج تک مجھے حل نہیں ملا. مولانا سے کسی شاگرد نے پوچھا مفتی ظفر علی صاحب یہ بات آپ بتلائیں کہ یہ تقریر جو ہے 4 ائمہ کی یہ قرآن سے ثابت ہے؟ 4 ائمہ کی تقریر قرآن سے ثابت ہے؟ انہوں نے کہا ہاں قرآن سے ثابت ہے، میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں. اب ہم حیران رہ گئے. کل میں ہماری چلنی شروع ہوگی کہ اب وہ آیت نوٹ کریں جس سے 4 اماموں کی تقلید ثابت ہوتی ہے. انہوں نے کہا نوٹ کرو آیت، قرآن کی آیت انہوں نے پڑھی، اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا. کہنے لگے پہلے اولا سے مراد حنفی، دوسرے سے شافی، تیسرے سے مالکی، چوتھی سے حنبلی. لو 4 اولا لک ہے. چاروں ائمہ کے مذاہب کو میں نے قرآن سے ثابت کر دیا. میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا. مفتی صاحب کے ہاں سوال کی ممانعت تھی. آپ کو پتا ہونا چاہیے، تجربہ کر کے دیکھ لیں، ان حضرات کے ہاں سوال کی اجازت نہیں ہوتی. ہمارے ہاں آپ سوال کر سکتے ہیں لیکن ان کے ہاں سوالوں کی اجازت نہیں ہوتی. جو سوال کرے اس کو گستاخی کہتے ہیں. میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا حضرت یہ کیا کہتے؟ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، جو میں نے بیان کر دیا وہی تھا، مجھے سوال نہیں کرنے دیا. میں حیران ہو گیا. میں نے کہا یہ دیکھو قرآن کو کس طرح بدلتے ہیں. یحرفون الکلم عن مواضعہ. ہم سنتے تھے یہودی اللہ کی آیات کو بدلا کرتے تھے، ہم سنتے تھے عیسائی اللہ کی آیات کو بدلتے تھے. ہم نے آج دیکھا لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے قرآن کی آیات کو بدل رہے ہیں. کس طرح قرآن کی آیت کو بدلا ہے، کس طرح قرآن کی آیت کی غلط تعبیر کی ہے، غلط تشریح کی ہے، غلط ترجمہ کیا ہے. اسی انداز سے ایک اور مسئلہ پیش ہوا. تحقیق کر رہا ہوں،
बुखारी शरीफ पढ़ रहे थे, बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, जो शख्स अपने बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े उसकी नमाज हो जाती है, उसकी नमाज हो जाती है। हजरत अबी उमामा को उठाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी, अपनी नवासी को उठाकर नमाज हो जाती है। ये हदीस पर एतराज करते हैं, ये हदीस पेश करके अहले हदीस पर एतराज करते हैं लोग, कहते हैं अहले हदीस जब हदीस को मानते हैं तो फिर बच्चों को उठाकर नमाज पढ़े। और इनका अजीब मसलक है, फतावा आलमगीरी के अंदर, दुर्र मुख्तार के अंदर, रद्दुल मुख्तार के अंदर मैंने ये मसला पढ़ा, वहां पर लिखा हुआ था कोई आदमी अपने बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े उसकी नमाज नहीं होती। मुझे ये बताओ अल्लाह के रसूल की नमाज हुई है या नहीं हुई? नबी ये पाक बच्चा उठाकर नमाज पढ़ रहे हैं, ये कहते हैं नमाज नहीं होती। और इससे बढ़कर एक और अजीब मसला ये, वैसे फिका अजूबों से भरी पड़ी है, मैं उस मैदान को नहीं खोलना चाहता, मैं सिर्फ वो वाक़यात सामने रखना चाहता हूं जो मुझे पेश आए हैं। वहां पर ये मसला हमने पढ़ा, दुर्र मुख्तार के अंदर ये मसला पढ़ा कि कोई शख्स अगर कुत्ते के बच्चे को उठाकर नमाज पढ़े तो उसकी नमाज हो जाती है। हैरानगी की बात, अपने बच्चे को उठाकर पढ़ो नमाज नहीं होती, कुत्ते के बच्चे को उठाकर पढ़ो नमाज हो जाती है। अजीब मोहब्बत है कुत्तों से, अजीब मोहब्बत है। और साथ बकायदा आदाब लिखे हैं, आदाब उलमा मौजूद है, पूछे इनसे कि बकायदा कुत्ते को उठाने के आदाब लिखे हैं। उन्होंने कहा जब कुत्ते को उठाकर नमाज पढ़ो तो उसका मुंह बांध लो, मुंह बांध कर नमाज पढ़ो। मैंने कहा हजरत मुंह क्यों बांधने का हुक्म है? कहने लगे मुंह इसलिए बांधने का हुक्म है कि कुत्ते को मुंह चाटने की आदत है, नमाज में का यही काम न शुरू कर दे, लिहाजा मुंह उसका बांध लो। अब अजीब हैरानगी की बात, इस मसले को उठाकर फिरते रहे, आइम्मा की शराइत जो इन्होंने बतलाई है उसको उठाकर फिरते रहे, बेशुमार मसाइल ऐसे थे जिनको लेकर फिरते रहे। फिर अकीदे की बात आती है, अकीदा जाओ इनकी किताबों के अंदर देखो, वहदतुल वजूद का अकीदा मौजूद, वहदतुल शहूद का अकीदा मौजूद, मुर्दों की समात का अकीदा मौजूद, मुर्दों से इस्तिमदाद का अकीदा मौजूद, इस्तिमदाद में गैरिल्लाह का अकीदा मौजूद, बुजुर्गों के मुख्तलिफ रूहों के अकीदे मौजूद, मुख्तलिफ अंदाज से इनकी किताबों के अंदर शिर्क की भरमार मौजूद है, बिदअत की भरमार मौजूद है। जब मुताला किया गया, 4 साल इस मुताले में लगा रहा, 4 साल तहकीक करता रहा। रब्बे काबा की कसम है, कभी अहले हदीस के पास गया, कभी देवबंदियों के पास गया। जब अहले हदीस के पास जाता मसले का हल मिलता, जब देवबंदियों के पास जाता, आयनाब के पास जाता, वहां से धक्के मिलते। 4 साल की जद्दोजहद के बाद मैं इस नजरिए पे पहुंचा, कायनात के अंदर अगर कोई बेहतरीन मसला है तो अहले हदीस का मसला है। हुआ हजरत शाह साहब के खानदान में मैं पहला अहले हदीस था। आज अल्लाह के फजल से शाह साहब के घराने के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह सैकड़ों की तादाद में लोग अहले हदीस हो चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पर यह बात भी मैं कहूँ, अल्लाह के फजल से वो वक्त दूर नहीं है जब सारे खानदान को अल्लाह अहले हदीस बना देगा इंशाअल्लाह। पूरी दुनिया के ऊपर अगर कोई मसला कायम रहेगा अल्लाह के फजल से अहले हदीस का रहेगा, क्योंकि अहले हदीस सच है, अहले हदीस हक पर है, अहले हदीस सही है। कायनात के अंदर अगर कोई गिरोह बेहतरीन है तो अहले हदीस का गिरोह है। यही बात आपके सामने रख रहा हूँ। लोगों तहकीक करो, खुदारा तहकीक करो, आओ तहकीक के मैदान की तरफ, आओ कुरान और हदीस की तरफ, आओ आइम्मा की तकरीर के पटों को गले से उतार दो, आओ आइम्मा की तकरीर को गलों से उतार दो, आओ आइम्मा के मामलात को अपने जिंदगियों से निकाल दो। बात माननी है तो रसूलुल्लाह की मानो, इबादत करनी है तो अल्लाह की इबादत करो। अल्लाह से दुआ है अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।